السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحده لا شریک کے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال، آپ کی صلاحیتوں کے پر ہم بطور مثال ہجرت کے سفر کو پیش کر رہے تھے کہ آپ نے کتنی بہترین پلاننگ اور تدبیر کے تحت مکہ کی پوری انٹیلیجنس کے ناکوں کے نیچے سے سفر کیا، اور کوئی آج صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ نہیں پایا. رات کے وقت مکہ سے غار ثور تک پہنچے، تین دن تک وہاں قیام تھا. مشرکین کو بڑی ہلچل محسوس ہوئی کہ اتنی محنت کرنے کے بعد، آپ کے دروازے کے پر پہرا دینے کے بعد بھی آج صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے. صبح جب ہوئی تو ابو جہل آج صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہوئے وہاں دروازے پر کھڑا تھا اور کہہ رہا تھا کہ یہ ہمیں کہتے تھے کہ قول لا الہ الا اللہ تفلح تملک العرب والعجم، کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو، اس کے نتیجے میں تم کامیاب ہو جاؤ گے، عرب اور عجم کے بادشاہ بنا دیے جاؤ گے. اور آج دیکھو عالم کیا ہے کہ ہم ان کے دروازے کے پر اپنی تلوار لے کر مارنے کے لیے بیٹھے ہیں، اپنی جان نہیں بچا سکتے، اور ہمیں اس بات کے بارے میں خوش فہمی میں مبتلا کر کے رکھ رہے تھے کہ ہم عرب اور عجم کے بادشاہ بن جائیں گے. کسی شخص نے دیکھا کہ لوگ وہاں بیٹھے، کہا کہ یہاں کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار ہو رہا ہے. اس نے کہا بے وقوف، وہ تو تمہارے درمیان سے کب کا نکل کے جا چکے ہیں، بلکہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب کے سر کے پر تھوڑی تھوڑی مٹی بھی ڈالی ہے انہوں نے. اب سارے لوگ حیران ہو گئے، اپنے سر کے پر مٹی جھاڑنے لگے، مٹی تھی واقعتاً. اس کے بعد ابو جہل نے دروازے سے جھانک کر دیکھا کہ بستر کے پر کوئی سو رہا ہے، کہا کہ نہیں ابھی اندر ہیں. تھوڑی دیر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر نکلے، تب یہ حیران ہو گئے، بالکل ششدر رہ گئے کہ یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بجائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے؟ کہا کہ مجھے پتہ نہیں، انہیں کعبۃ اللہ میں گھسیٹ کر لائے، بہت کوشش کی، کسی نے کچھ نہیں بتایا، کسی نے راز کو کھولا ہی نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہاں. اب پلاننگ دیکھتے جائیے، عامر بن فہیرہ کو یہ ذمہ داری دی تھی کہ ہم جب چل کر وہاں تک جائیں گے تو ہمارے قدموں کے نشانات کو مٹانے کے لیے اس کے پر بکریوں کو چراتے ہوئے لے کر آ جانا، دودھ پی لیں گے، اس طریقے سے نشانے قدم مٹ جائیں گے اور بکریوں کا دودھ پی کر ہم آرام کر لیں گے. حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر، جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے، ان کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ دن بھر تمہیں مکہ میں رہنا ہے، مکہ میں رہ کر پوری رپورٹ تیار کرنا ہے کہ یہاں پر چل کیا رہا ہے، اور جب رات بالکل اندھیرا ہو جائے تو تم ہمارے پاس غار ثور میں آؤ گے اور ساری رپورٹیں دو گے. انہوں نے ویسا ہی کیا، دن بھر مکہ کے اندر تھے اور پوری رپورٹ کو جمع کر کے جب رات بالکل اندھیرا ہو گیا آج صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، پوری رپورٹیں دے دی. مشرکین کو پتہ ہی نہیں ہے
اس لیے کہ صبح ہونے سے پہلے پہلے یہ واپس مکہ پہنچ چکے تھے۔ انہیں کیا پتہ ہے کہ ان کی ساری خبریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہی ہیں۔ یہ پلاننگ اور تدبیر کا ایک شاندار حصہ تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر نے کہا کہ مشرکین نے آپس میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ یا مردہ لانے پر 100 100 اونٹوں کے انعامات دیے جائیں گے۔ بہت بڑا انعام تھا اس وقت کے لیے کہ 100 100 اونٹ دے دیے جا رہے ہیں۔ اب اس انعام کی لالچ میں بہت سارے لوگ نکلے، یہاں تک کہ کچھ لوگ غار ثور تک بھی پہنچ گئے۔ اتنا قریب پہنچ گئے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، اگر ان میں کا کوئی شخص اپنے جوتے کے تسمے کی طرف دیکھے گا تو ہم کو پالے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ابو بکر، ان دو لوگوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ اللہ ثالثہما، جن کا تیسرا اللہ ہے، ہم یہاں اکیلے نہیں ہیں بلکہ تیسرا اللہ ہے جو ہماری مدد کر رہا ہے، وہ ہم کو نہیں دیکھ پائیں گے۔ لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، فکر کرنے کی کوئی بات نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اور اللہ رب العالمین جس کے ساتھ ہو، دنیا کی کوئی طاقت اس کا بال بھی کا نہیں کر سکتی۔ لوگ وہاں سے واپس چلے گئے۔ اتنا قریب آنے کے بعد بھی حضرت ابو بکر صدیق اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھ پائے۔ 3 دن کے لیے وہاں ٹھہرے تھے، اور 3 دن کے بعد عبداللہ بن اریقیت کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ تم دونوں اونٹنیوں کو لے کر غار ثور میں پہنچو گے۔ اب سوچئے کہ عبداللہ بن اریقیت کتنا ایماندار آدمی تھا، جو کہ مشرک تھا، بکا نہیں۔ اسے معلوم تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ یا مردہ لانے پر 100 100 اونٹوں کے انعامات رکھے گئے۔ 2 اونٹنیاں تو پہلے سے اس کے پاس موجود تھیں۔ اگر لوگوں کے اندر اس بات کی خبر عام کر دیتا کہ فلاں جگہ کے پر غار ثور میں دونوں موجود ہیں، قوم کا ہیرو بن جاتا، لوگ اسے اپنے سر کے پر بٹھا لیتے۔ لیکن یہ اپنے بات کا، اپنے معاہدے کا اتنا پکا تھا کہ اس نے راز کو فاش نہیں کیا۔ 3 دن کے بعد وہاں پہنچا دونوں اونٹنیوں کو لے کر، اور یہاں سے لوگ روانہ ہوئے۔ عبداللہ بن اریقیت آگے آگے تھا، اور عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے، یہ بھی 4 لوگوں کا قافلہ آگے بڑھنا شروع ہو گیا۔ راستے میں لوگ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کرتے، جو کہ اونٹنی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ عمر میں 2 سال کے قریب فرق تھا، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بالوں میں سفیدی زیادہ تھی، اس لیے لوگ انہیں بڑا سمجھتے تھے۔ سوال انہیں سے کرتے اور کہتے کہ یہ آدمی کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اشارہ کر کے جو آگے بیٹھے ہوئے تھے، تو اس وقت تو ایک زوم آنا جملہ کہتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کے سوال کرنے کے بعد کیا کہتے؟ یہ مجھے راستہ بتاتا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہاں کہیں جا رہے ہیں اور وہ ان کو راستہ بتا رہے ہیں، جبکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مجھے آخرت کا، جنت کا راستہ بتاتا ہے۔ اس طریقے سے آگے نکلے۔ ام معبد نامی ایک عورت تھی، جو بعد میں مسلمان بھی ہوئی، ابو معبد اس کے شوہر تھے۔ یہ بڑی خدمت گزار اور خدمت خلق کا جذبہ رکھنے والی عورت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پر پہنچے، پہنچنے کے بعد کہا کہ کچھ دودھ ہو تو ہمارے لیے پیش کر دیا جائے، ہمارے خدمت کر دی جائے۔ تو اس نے کہا کہ دیکھیے، قحط سالی کا زمانہ ہے، ساری بکریاں میرے شوہر ابو معبد لے کر چلے گئے ہیں، صرف یہی ایک بکری یہاں پر ہے جو کہ کمزور ہونے کی وجہ سے اور ریوڑ کے ساتھ میں نہ چلنے کی وجہ سے یہاں چھوڑ دی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اجازت ہو تو میں اس کا دودھ دوہ لیتا ہوں۔ اب ام معبد نے سمجھا کہ ایک مسافر آدمی ہے، دودھ کی طلب ہے، کچھ دودھ پینا چاہتا ہے، بھوک لگی ہوئی ہے، اسے تسلی کر لینے دو کہ ہاں یہ بکری دودھ نہیں دے سکتی ہے۔ اسے کیا پتا تھا کہ بکری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہی تھی، نبی کے انتظار میں تھی کہ نبی آئے اور اپنے دست مبارک کو اس کے تھن کے پر پھیرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ کہہ کر اس کے تھن کے پر جب ہاتھ پھیرا تو ایسا لگتا تھا کہ ابر کی طرح دودھ امڈ آئے ہیں۔
एक बड़े बर्तन में आपने दूध दुहा, सारे लोगों ने उस दूध को पिया जितने वहाँ मौजूद थे, और उसके बाद उतना ही दूध दुहकर उस बर्तन में रखा और चले गए। उम्मे माबत हैरान हो गई, एक मोजज़ा था जो उसकी निगाहों के सामने रोनुमा हुआ। अबू माबत जब तशरीफ़ लाए, घर में देखा कि इतना सारा दूध, तो हैरान, कहा कि बकरी जो कि रेवड़ के साथ चल नहीं सकती थी, इतना दूध कैसे दे दी। तब उम्मे माबत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि एक मुसाफिर आया था, और जिसके अहवाल और जिसकी कैफियत का अंदाज़ ये था कि अगर वो बोलना शुरू कर दे तो लोग अपनी आवाज़ों को बंद कर लें, लोग उसकी आवाज़ सुनने के लिए अपने कलाम को, अपनी गुफ्तगू को बंद कर देते थे। वो ऐसा ऐसा था, ऐसी सिफात उसने बयान की। तो अबू माबत ने कहा कि लगता है कि ये वही मक्का का शख्स है कि जिसके पीछे मुशिकीन मक्का पड़े हुए हैं, अगर ये मिल जाए तो मैं उनके पर ईमान लेकर आ जाऊँ। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र हिजरत का एक यादगार मौका था। आप आगे बढ़े, बनू ज़ुहरा कबीले का सरदार सुराका बिन मालिक बिन जोशम रज़ी अल्लाह तआला ने, जो उस वक्त मुसलमान नहीं थे, ये अपने लोगों के साथ एक जगह मजलिस में बैठे थे कि उनकी लौंडी आई और कहने लगी कि अभी मैंने कुछ लोगों को करीब से गुज़रते हुए देखा है, लगता है कि ये वही लोग हैं जिनके ज़िंदा या मुर्दा लाने के पर मुशरिकीन मक्का ने 100-100 ऊँटों के इनामात रखे हैं। सुराका बिन मालिक बिन जोशम रज़ी अल्लाह तआला ने फ़ौरन समझ गए कि ये वही लोग हैं कि जिनके सरों के पर ये इनामात रखे गए हैं 100-100 ऊँटों के, लेकिन उन्होंने बात को टाल दिया ताकि दीगर लोग उस तलाश में ना निकले और मैं अकेला 100-100 ऊँटों का मालिक बन जाऊँ। कहा कि नहीं, ये वो लोग नहीं हो सकते, फला टाइम निकले तो इस जगह पहुँचे होंगे, अभी वो यहाँ नहीं आएंगे। जब वहाँ से उठे, फ़ौरन घर के पर आए और कहा कि टीले के पीछे तुम मेरे घोड़े को लेकर इंतज़ार करो, मैं वहाँ पर आ रहा हूँ। चुनांचे उनकी लौडी ने घोड़े को तैयार किया, वहाँ से सीधे वही जगह पर पहुँचे जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुज़र रहे थे। धीरे धीरे करीब आते जा रहे थे, और इतना करीब कि बार बार हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने पीछे पलट कर देख रहे थे। कहा कि अल्लाह के रसूल करीब आते जा रहे हैं। कहा कि फ़िक्र ना करो, हमारे करीब नहीं आएंगे और हमारा बाल बीका नहीं कर सकते। जब बिल्कुल करीब पहुँचे तो अपने तीरकश से तीर निकाला। उन लोगों के अजीब व गरीब सोच थी, फ़िक्र थी, आमाल थे कि अपने तीरों पर खुद लिखा करते थे इफ़अल यानि कर, ला तफ़अल यानि मत कर, और उसे अपने तीरकश में रखते और उसी से शगुन लिया करते थे। अगर तीर निकलता कि इफ़अल करना है तो करते, ला तफ़अल तो नहीं करते। तीर निकाला तो उसके पर लिखा था ला तफ़अल यानि काम मत करो। उसके बाद भी उन्होंने तीर की नाफरमानी की और पीछे लगे। आगे चलने के बाद जब आगे बढ़े तो अल्लाह ने उनके घोड़े के पैर को ज़मीन में धंसा दिया, वो आगे ही नहीं बढ़ पाया। जब वो पैर बड़ी मुश्किल से बाहर निकाला तो इतनी धूल थी कि सामने कुछ नज़र नहीं आ रहा था। तब हज़रत सुराका बिन मालिक बिन जोशम रज़ी अल्लाह तआला ने समझ लिया कि मामला कुछ और है, और ये वाक़ेतन अल्लाह के नबी हैं, तभी ये सारे मोजज़े और उनकी हिफाजत के लिए इस तरह के मामलात पेश आ रहे हैं। चुनांचे उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमान तलब की। आपने हज़रत आमिर बिन फहरा रज़ी अल्लाह तआला को कहा कि चमड़े के पर उन्हें अमान लिखकर दे दी जाए कि कोई मुसलमान इनके साथ छेड़खानी नहीं करेगा, ये हमारे दुश्मन नहीं हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोचिए, अल्लाह की ज़ात के पर एतमाद और यकीन कितना था। मक्का से मदीना हिजरत कर रहे थे, मुस्तकबिल अंधेरों में छुपा हुआ था, लेकिन अल्लाह की ज़ात के पर एतमाद, यकीन और तवक्कुल का आलम क्या था। कहा कि सुराका, उस वक्त तो तुम्हारा क्या आलम होगा जब तुम्हारे हाथों में सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। किसरा के सोने के कंगन तुम्हारे हाथों में पहनाए जाएंगे। उस वक्त फारस, जिसे मौजूदा ईरान कहा जाता है, वक्त की सुपर पावर थी, दो सुपर पावर थी, एक रोम और दूसरे फारस जो कि ईरान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बता रहे थे कि मुसलमान वक्त की सुपर पावर को रौंद देंगे और उस वक्त एक ही सुपर पावर सिर्फ इस्लाम होगा। मक्का से हिजरत कर रहे हैं बेसरो सामानी के आलम में, मदीना का मुस्तकबिल अंधेरों में छुपा है, लेकिन अल्लाह के पर इतना एतमाद और यकीन था कि अल्लाह इस दीन को पूरी दुनिया में गालिब करेगा। हज़रत सुराका बिन मालिक बिन जोशम रज़ी अल्लाह तआला ने कहा करते थे
کہ میری موت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ کسرا یعنی ایران فتح نہیں ہو جاتا۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب ایران فتح ہوا اور کسرا کے کنگن کو لا کر ان کے ہاتھوں میں پہنایا گیا، کہا کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت اور پیشن گوئی پوری ہو گئی، یہاں سے آپ آگے بڑھے، قبا پہنچے۔ اب میں آپ کے سامنے دوسری دلیل دے رہا ہوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتخاب کی۔ کیوں آپ نے انہیں سلیکٹ کیا تھا اور اپنے ساتھ میں اتنے پرخطر راستے کے لیے ساتھی بنایا تھا؟ قبا پہنچنے کے بعد جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، لوگ آنے لگے، اور میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالمقابل عمر کے اعتبار سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے لگتے تھے، اور یہ وہ زمانہ تھا نہیں کہ کسی کی بھی تصویر کو، فوٹو کو پہچان لیا جائے، اسے سوشل میڈیا کے پر شیئر کر لیا جائے، بتا دیا جائے، یہ وہ زمانہ نہیں تھا۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی لوگوں کے لیے اجنبی تھی، کون ہے چہرے کے بارے میں شناخت اور پہچان نہیں تھی، تو لوگ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی سمجھ رہے تھے، رسول سمجھ رہے تھے، آ کر سلام کرتے، سلام کرنے کے بعد بیٹھ جاتے، سارے لوگ آتے گئے۔ بات عجیب و غریب ہے کہ آنے والے لوگوں کے اس کنفیوژن کو، شبہے کو، نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دور کیا، نہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ لوگ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی سمجھ رہے ہیں، سلام انہیں کر رہے ہیں، بیٹھ جا رہے ہیں، یہاں تک کہ جب سارے لوگ وہاں آ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر کچھ دھوپ آنے لگی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور اپنی چادر کو آپ کے پر سائے کے لیے تان دیا، تب لوگوں کو معلوم ہوا کہ رسول تو یہ ہیں، یہ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کنفیوژن کو، اس شبے کو، نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دور کیا، نہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کیوں نہیں کیا؟ یہی تو میں آپ کے سامنے دلیل کے طور پر کہ کیوں انتخاب کیا گیا تھا حضرت ابو بکر صدیق کا، میں اسے پیش کر رہا ہوں۔ وجہ یہ تھی کہ آپ کے زندہ یا مردہ لانے پر اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 100 اونٹوں کے انعامات تھے، اور اصل ٹارگیٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تھی۔ آنے والوں میں کون دشمن ہے، کون دوست ہے، کسے پتا تھا؟ کسی کو پتا نہیں تھا۔ کیسے پتہ لگاتے تھے آنے والے میں یہ ہمارا دوست ہے، دشمن ہے؟ اگر ان میں کوئی دشمنی کے اعتبار سے آتا اور نبی کے پر حملہ کرنا چاہتا، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ذات کو آگے رکھا تھا، تاکہ اگر کوئی بری نیت اور ارادے سے آئے تو میرے اوپر حملہ کرے، میری جان داؤ کے پر لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان داؤ پہ نہیں لگنا چاہیے۔ جب سارے لوگ آ گئے، خطرہ کسی قسم کا نہیں رہا، تب اس کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے۔ یہ ہے سفر ہجرت کا ایک عظیم سفر، جسے میں نے بڑے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کیا۔ یہ دلیل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہانت کی، آپ کے کمال کی، کہ اتنے لمبے اور اتنے پرخطر راستے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا ساتھی بنایا۔ مدینہ آنے کے بعد ایک بڑا مسئلہ پیش ہوا کہ سینکڑوں کی تعداد میں مکہ سے مسلمان سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر مدینہ آئے تھے، اور مدینہ والے بھی بہت زیادہ اہل ثروت مالدار نہیں تھے۔ اب اتنے سارے لوگوں کا انتظام کرنا، وہ بھی ہمیشہ کے لیے، رہنے کا، کھانے کا، ہر چیز کا نظم و کرنا تھا، انہیں تجارت کے پر، کاروبار میں لگانا تھا۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاحیت دیکھیے، آپ کا کمال دیکھیے کتنا شاندار تھا، کہ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار میں جتنے افراد اس قابل تھے کہ کچھ لوگوں کو سنبھال سکے، انہیں کے ساتھ مہاجر اصحاب کرام کا بھائی چارہ کر دیا، انہیں بھائی بنا دیا، اخوت کے اندر پرو دیا۔ اب جب انہیں بھائی بنا دیا گیا ہے دین کے رشتے کی بنیاد کے پر، تو بھائی کی طرح ان کے ساتھ ویوہار کیا گیا اور اپنے تعلق کو نبھایا گیا۔ اسی بنیاد کے پر تو مدینہ کے رہنے والے اصحاب کرام کو انصار مددگار کہا جاتا ہے، اور انہوں نے جانساری کا ایسا عالم پیش کیا کہ دنیا اس مثال کو پڑھنے کے بعد دنگ رہ جاتی ہے، اپنا مال، اپنا سب کچھ دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ تھوڑے سے وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے بڑے مسئلے کو آسانی کے ساتھ حل کر دیا، سارا مسئلہ اپنی جگہ کے پر حل ہو گیا۔ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ، رہنے کو مکانات مل گئے،
کاروبار کرنے کے لیے افراد بھی مل گئے، جگہ بھی مل گئی، سب کچھ تھوڑے وقتوں کے اندر طے ہو گیا۔ یہی تو آپ کے کمال کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ اللہ نے آپ کو اتنا ذہین اور فتین بنایا تھا۔ چلیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اور دیگر اہم گوشوں کو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ مستدرک حاکم میں حضرت امام حاکم رحم اللہ نے ایک روایت کو نقل کیا، زید بن سانہ جو کہ ایک یہودی عالم تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کچھ قرض لیا تھا، قرض کی مدت بیت گئی۔ اب یہ مدت کے بیت جانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ کر تھوڑا سا بد اخلاقی کا مظاہرہ کر رہا تھا، کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ تم عبد المطلب کے بیٹے کیا کیا کرتے ہو اور قرض لینے کے بعد کتنا ٹال مٹول کرتے ہو، سب مجھے پتا ہے۔ کچھ بد اخلاقی کا مظاہرہ کرنے لگا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں پر موجود تھے، اس کو جھڑکا بھی۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منع کیا، کہا کہ رکو، تمہیں تو بہترین کلام کرنا چاہیے تھا، تمہیں اس سے یہ کہنا تھا کہ اپنے قرض کی وصولی میں تھوڑا سا نرمی سے پیش آؤ، اور مجھے کہنا تھا کہ جب وقت پورا ہو چکا ہے تو اس کا قرض واپس کر دینا چاہیے تھا، یہ تمہارا طریقہ کار ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ ان کا جو قرض ہے واپس کر دو اور کچھ بڑھا کر بھی دے دو تاکہ تسلی ہو جائے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کیا؟ عام طور سے ہم دیکھتے ہیں کہ دنیاوی معاملات میں اگر کوئی ہمیں سپورٹ کرنے والا، حمایت کرنے والا کھڑا ہو جاتا ہے تو ہم اس کی حمایت کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اور فوراً اپنی بد اخلاقی کے پر اتر آتے ہیں۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حمایت کے ملنے کے بعد بھی یہ نہیں کہ زید بن سانہ کو دبانے کی کوشش کی جائے، آپ نے ویسا نہیں کیا، بلکہ کہا کہ تمہیں بہترین کلام کرنا چاہیے تھا، اچھا انداز اختیار کرنا تھا کہ قرضوں کے وصول کرنے والے کو نرمی کا مظاہرہ کرنے کی تلقین کرتے اور مجھے کہتے کہ میں اپنا قرض وقت کے پر ادا کر دیتا تاکہ اس طریقے کا مسئلہ ہی نہ پیدا ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے کی کوئی بات جو کہ کسی کا ناجائز سپورٹ، ناجائز حمایت والا معاملہ ہو سکتا ہے، آپ نے کبھی بھی اس طرح کی بات نہیں کی۔ یہ آپ کے بہترین انسان، بہترین اخلاق کی دلیل تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا عالم کیا تھا؟ آپ نے تربیت کیسے کی اصحاب اکرام کی جو لوگوں کے لیے روشنی کا مینار بن گئے؟ کیسے کیسے لوگ تھے، ان کی تعلیم اور تربیت آپ نے کیسے کی جو آپ کے کمال کی بہترین دلیل ہے؟ آپ نے دنیا میں حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین جیسا حکمراں دیا، خلیفہ دیا، جنہوں نے بہترین طریقے سے خلافت کی ذمہ داریوں کو سنبھالا، آپ نے ان کی تربیت کی تھی اور یہ تصور دیا تھا کہ حاکم قوم کا خادم ہوتا ہے، وہ اس کے پر حکومت نہیں کرتا بلکہ خدمت کرتا ہے، تبھی تو رات کے وقت یہ نرم بستروں کے پر آرام کرنے کے بجائے مدینہ کی گلیوں کا چکر لگاتے تھے کہ اگر کہیں کسی کو کوئی ضرورت ہو تو اس کی ضرورت کو پورا کر دیا جائے، کوئی بے سہارا ہو تو اس کو سہارا فراہم کر دیا جائے۔ لوگ خلافت کو بدنام کرنے کے لیے پتہ نہیں کتنے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں۔ اصل خلافت وہ ہے جو حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی۔ اس کی ایک مثال میں آپ کو دے رہا ہوں کہ ان کے خلافت کا عالم کیا تھا، عدل و انصاف کتنے تھے، لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے خلیفہ کتنی کوششیں کرتا تھا۔ رات کے وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلیوں کا چکر لگا رہے ہیں، دیکھا کہ ایک گھر میں سے رونے کی آواز آ رہی تھی، وہاں تحقیق کی تو پتہ چلا کہ گھر میں کوئی ہے نہیں جو ان کے کھانے پینے کا نظم کر سکے، بیچارے بچے یتیم تھے اور چولہے کے پر جو ہانڈی رکھی ہوئی تھی اس میں کچھ نہیں تھا، صرف پانی کھول رہا تھا بچوں کی تسلی کے لیے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رات کے وقت گشت کر رہے تھے، اس منظر کو دیکھنے کے بعد ان کی روح کانپ اٹھی، فوراً کہا کہ میں تمہارے لیے نظم کر دیتا ہوں۔ ان کے نظم کے لیے بیت المال کے پاس گئے، راشن پانی ساری چیزوں کو لا کر جمع کیا، نظم بہترین طریقے سے کر دیا۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ یہ جو واقعہ ادھورا رہ گیا ہے اور اس ضمن میں جو اسباق تھے باقی رہ گئے، انشاءاللہ ہم آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے لے کر ان باتوں کو پیش ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔